तमाम उम्र अकेले गुजार दी हमने, तुम्हारा धोखा सभी एतबार खा गया था। मेरा हर दिन खूबसूरत बना देता है तुम्हारा साथ, चंद लम्हों की बातें और कुछ पल का मुस्कुराना। किस कदर कारे अजियत है ज़रा सोचो तो, जिसने मिलना ही नहीं उसकी तमन्ना करना। अब तेरी चाह से तलबे रुखसत हूँ मैं, इस बार मेरे दिल से तू सच में उतर गया। न भूलता है न दिल में उतारता है मुझे, हमेशा मार मोहब्बत की मारता है मुझे। मैं उसका लम्हा मौजूद हूँ मगर वो शख्स फजूल वक्त समझकर गुजारता है मुझे। लुटा रहा हूँ जिस पे मैं मोहब्बतें हुजूर, मुमकिन है वो भी शख्स मेरा हम सफ़र न हो। पहलू में दिल के बैठो मगर ये ध्यान रहे, उठने लगो तो बस एक दिल की खबर न हो। तमाम उम्र मुझे अब उदास रखेगा ये चंद रोज़ जो मुझ में क़याम है तेरा। तुम्हें ज़िद है मेरे हमदम बिछड़ जाओ इजाज़त है, और अपने सारे वादों से मुकर जाओ इजाज़त है। हमारे जब नहीं हो तुम रहो जिसके हमें क्या गम, इधर ठहरो उधर ठहरो जिधर जाओ इजाज़त है। मैं बावफा फ़कत अपनी कहानी में हूँ, हर कहानी में मेरा ये किरदार नहीं है। ये आजिज़ी ये नरम लहजा बस तुम्हारे वास्ते, इस मोहब्बत का कोई और हिस्सेदार नहीं है। हाँ ठीक है मैं अपनी अना का मरीज़ हूँ, आखिर मेरे मिजाज में क्यों दखल दे कोई। मुझे शौक़ है तुमसे गुफ्तगू करने का, वरना वक्त तो मैं ख़ुद को भी नहीं देता। वो दिल नवाज है लेकिन नज़र शनास नहीं, मेरा इलाज मेरे चारागर के पास नहीं। मुझे ये डर है तेरी आरज़ू ना मिट जाए, बहुत दिनों से तबीयत मेरी उदास नहीं। होश का कितना तनासुब हो बता दे मुझे, और इस इश्क में दरकार है वहशत कितनी। देख ये हाथ मेरा और बता दस्ते शनास, रिज़्क़ कितना है मुक़द्दर में मोहब्बत कितनी। तुम एक कागज़ के टुकड़े पर नहीं मिलना जो लिखते हो, मैं इस टुकड़े पे मिलने के कई मंज़र बनाता हूँ। उसको छोड़ा है बहुत सोच समझ कर मैंने, सो परेशान तो रहता हूँ पशेमान नहीं। वो ज़ख़म ही क्या जिसका मरहम ना हो, वो दिल ही क्या जिसमें गम ना हो, वो आँख ही क्या जो कभी नम ना हो, वो ज़िंदगी ही क्या जिसमें तुम ना हो। यहाँ तो हर कोई ही करता है हमायत तुम्हारी, क्या हो जो हशर में खुदा मेरी तरफदार निकले। मैं चाहता हूँ तुम्हें मेरे अलावा मोहब्बत हो, और जिससे हो वो तुमसे बड़ा अदाकार निकले। कुछ नज़र आता नहीं उसके तसव्वुर के सिवा, हसरते दीदार ने आँखों को अंधा कर दिया। पहले बड़ों ने जबर में एक फ़ैसला किया, फिर पूरे ख़ानदान की चीखें निकल गईं। इतनी जवान मौत थी इतनी जवान, इतनी कि हर जवान की चीखें निकल गई। इश्क अधूरा रह जाए तो ख़ुद पर नाज करना, सुना है सच्ची मोहब्बत कभी मुकम्मल नहीं होती। जिसने तन्हाई की बाहों में गुजारी हो हयात, तो उसे छोड़ के जाने से डराता क्या है। मेरी जेबों में मोहब्बत के हैं सिक्के, लेकिन आज के दौर में इन सिक्कों से आता क्या है। इकट्ठे हैं मगर ये तय नहीं है, मोहब्बत थी नहीं थी है नहीं है। तो क्या सचमुच दुआ से तू मिलेगा, तो क्या पहले से सब कुछ तय नहीं है। मुझसे पूछ मैं क्या चाहता हूँ, अपने इश्क की इंतहा चाहता हूँ। तो कर ले सितम जहाँ तक मुमकिन है, मैं अपने सब्र की इंतहा चाहता हूँ। मेरा ज़र्फ़ समझो या मेरी ज़ात का पर्दा, जब मैं बिखरता हूँ तो खामोश रहता हूँ। बहुत हिम्मत वाला हूँ मगर कभी कभी हार जाता हूँ।
کچھ باتیں سن کر، کچھ لہجے دیکھ کر، میں ہنس کے چلوں کانچ کے ٹکڑوں پر، وہ ایک بار تو کہے یہ میرے بچھائے ہوئے پھول ہیں۔ تم ابھی میرے مزاج کے رنگوں سے ناواقف ہو، کبھی کبھی تو مجھے جان سے پیارے بھی زہر لگتے ہیں۔ چلو آؤ ہم مل کر بنائیں ایک نئی دنیا اپنی محبت کی، تم محبت بن کر مجھ میں سما جانا، میں وفا بن کے تم میں، تم دوا بن کے میری سانسوں میں رہنا، میں شفا بن کے تم میں، تم ادا بن کر میری آنکھوں میں رہنا، میں سکون بن کر تم میں۔ ہے کوئی جس سے تیری یاری نہ ہو، آدمی اتنا بھی بازاری نہ ہو، کم نسب کی چاہ کا گھٹیا نشہ، خاندانی شخص پہ طاری نہ ہو، مجھ سے بھی ہو کر وہ آگے بڑھ چکا، دوست بچ کے اب تیری باری نہ ہو۔ محبت میں لاپرواہی کہاں جچتی ہے بھلا، محبت میں خیال یار تو فرض بن جاتا ہے۔ اتنے سستے بھی کہاں تھے، اتنے عام بھی کہاں، ہم تیری قوت خرید میں رہے اپنی قیمت گرا کر۔ ساقیہ میری عقیدت کو نہ دھوکہ دینا، میں تیری آنکھ کی نیت سے خبردار نہیں، ہم صرف رنگ اور تو تصویر کی طرح، ہم صرف خواب اور تو تعبیر کی طرح، اتنی حسین قید تو دیکھی نہیں کبھی، اطراف دل کے عشق ہے زنجیر کی طرح، دیار عقل کسی راز کا نزول ہوا، ہم اتنا ٹوٹ کے روئے کہ سب قبول ہوا، نگاہ ناز کی گر گتھیاں نہیں سلجھیں، ہمارا دیکھتے رہنا تو پھر فضول ہوا۔ یہ کیا جادو ہے کیوں رات بھر سسکتا ہوں، وہ کون ہے جو دیوں میں جلا رہا ہے مجھے، کوئی میری بے انتہا محبت سے بیزار تھا، اور کوئی میرے روکھے جوابوں پہ بھی صدقے وارتا تھا، ذرا سا صبر تھا جو کر گئے ہم، اسے لگنے لگا تھا مر گئے ہم، یہ ناقدری ہماری اس لیے ہے تیرا ہونے میں جلدی کر گئے ہم، ایک مدت سے تیری راہ میں آ بیٹھی ہے، عشق میں تیرے ہوئی راج کماری پاگل، اس نے پوچھا کہ میری ہو نہ، تو پھر میں نے کہا ہاں تمہاری، میں تمہاری، میں تمہاری پاگل، اترا نہیں ہے دل سے وہ کوشش کے باوجود، ایک شخص میری ذات پہ بھاری ہے اس قدر، ہمیں بھی بہت شوق تھا دریائے عشق میں تیرنے کا، ایک لہر نے ایسا ڈبویا کہ ابھی تک کنارہ نہیں ملا، دل توڑنا ہی تھا تو دل سے لگایا کیوں، نہ عشق نبھانا تھا تو عشق سکھایا کیوں، ہم تمہیں پھولوں کی وفاؤں میں نظر آئیں گے، جب بھی ڈھونڈو گے فضاؤں میں نظر آئیں گے، یاد آئیں کبھی تو ہاتھ اٹھا لینا تم، ہم تمہیں تمہاری دعاؤں میں نظر آئیں گے، مت ڈھونڈنا ہمیں نفرتوں کی تپش میں، ہم صرف تمہیں تمہاری محبتوں کی چھاؤں میں نظر آئیں گے، ایک تو تھا جسے غربت میں پکارا دل نے، ورنہ بچھڑے ہوئے احباب تو سب یاد آئے، پھول کھلنے کا جو موسم میرے دل میں اترا، تیرے بخشے ہوئے کچھ زخم یاد آئے، تمہیں محبت سکھاتا ہوں یہاں بیٹھو، کچھ غزلیں سناتا ہوں یہاں بیٹھو، کیا کہا وہ چاند پسند ہے تمہیں، اچھا اتار کے لاتا ہوں یہاں بیٹھو، اچھا تو گھبرا کیوں رہے ہو، میں ہوں نا، اچھا سینے سے لگاتا ہوں یہاں بیٹھو۔ اس کے بعد ہزاروں ہاتھ بڑھے محبت کے لیے، کم بخت دل مطمئن ہی نہ ہوا پہلے خسارے کے بعد، یقیناً وہ میرے سحر سے نکلے گا تو مٹ جائے گا، میں نے تعویذ عشق نگاہوں سے پلائے ہیں اسے، کب سے راہوں میں تیری گرد بنے بیٹھے ہیں، تجھ سے ملنے کے لیے وقت کو ٹالے ہوئے لوگ، کہیں آنکھوں سے چھلکتے نہیں دیتے تجھ کو، کیسے پھرتے ہیں تیرے خواب سنبھالے ہوئے لوگ، ہاتھ رکھ کر جو وہ پوچھے دل بے تاب کا حال، ہو بھی آرام تو کہہ دوں مجھے آرام نہیں،
خود ہی بتاؤ کہ اتنا رائے گاں ہو کر ہم کیا اب بھی صدائیں دیں گے تمہیں؟ ہاں چلو فرض کریں تم جو لوٹ آؤ تو کس طرح سے وہی وفائیں دیں گے تمہیں؟